بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین و سامعین ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. آج کی اس خاص ویڈیو میں ماہ شعبان المعظم کی آخری جمعرات کا بہت ہی بابرکت اور خاص عمل آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. اس ماہ مبارک میں اس عمل کی بدولت آپ اللہ پاک سے جو بھی مانگیں گے وہ سب کچھ آپ کو مل جائے گا. آج بڑا ہی برکتوں اور عظمتوں والا دن ہے. آج کے بابرکت دن میں اس عمل کے بعد آپ جو بھی دعا کریں گے وہ دعا ضرور قبول ہوگی. میرے ایسے تمام بہن بھائی جن کا یہ کہنا ہے کہ رزق میں کمی ہے, رزق کی تنگی ہے, گھر میں مفلسی ہے, فکر و فاقہ ہے, تو ان کے لیے یہ بہت ہی مجرب اور خاص عمل ہے. کرنا آپ نے یہ ہے کہ ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ آپ نے یہ آیت مبارکہ پڑھنی ہے. آیت الکرسی اول آخر کسی بھی تعداد میں درود پاک پڑھ لیں اور درمیان میں 3 مرتبہ آیت الکرسی کا ورد کریں. اس کے بعد اللہ پاک سے مانگیں اور دل کھول کر مانگیں. انشاءاللہ عزوجل ہر حاجت ہر مراد پوری ہو جائے گی.